أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. محترم المقام، علماء کرام، نوجوان ساتھیو، بزرگو اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس اجلاس میں جس کا مرکزی عنوان مسلمانوں کی یا امت کی موجودہ صورتحال اور ہماری ذمہ داریاں ہیں، مجھے اس موضوع کے ایک خاص پہلو پر گفتگو کرنی ہے. میرا عنوان ہے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. حاضرین گرامی، اس وقت امت مسلمہ کی قومی اور ملی سطح پہ جو صورتحال ہے، چاہے وہ اس ملک ہندوستان کے اندر ہو یا اس ملک سے باہر عالم اسلام کے اندر ہو، وہ آپ حضرات سے مخفی نہیں ہے. پرانا دور تھا جب وسائل کی کمی تھی یا وسائل سے لوگوں کا تعلق کمزور تھا، حالات سے وہ پوری طرح سے واقف نہیں ہوا کرتے. بڑی سی بڑی مصیبت آ جاتی، بڑے سے بڑا حادثہ بھی پیش آ جاتا، لوگوں کو دیر سے پتہ چلتا اور لوگ دیر سے ریئیکٹ کرتے، رد عمل ظاہر کیا کرتے تھے. لیکن جس دور میں ہم اور آپ جی رہے ہیں، اس دور میں منٹوں کے اندر ایک کونے سے دوسرے تک کونے تک خبر پہنچ جاتی ہے، اور مسلمانوں ہی کے نہیں دنیا کے بدلتے حالات پر سب لوگوں کی تقریباً نظر ہوتی ہے، الا ماشاء اللہ جو دلچسپی نہ لیں یا جو لوگ ابھی تک ان جدید وسائل سے نہ جڑے ہوں. جو حالات مسلمانوں پہ گزر رہے ہیں، ملک کے اندر ہو یا ملک سے باہر ہو، دونوں ہی جگہ کے حالات مسلمانوں کو پریشان کرتے ہیں، ان کے دل کو ٹھیس پہنچاتے ہیں، اور اکثر و بیشتر حساس طبیعت کے لوگوں کے لیے یہ حالات نیند اڑانے والے ہیں، زندگی کے لطف کو ختم کر دینے والے ہیں، اور ایک ذہنی پریشانی، مسلسل پریشانی میں جینے والی کیفیت بہت سارے مسلمانوں پہ مسلط ہو جاتی ہے. ملک کے حالات اور ملک کے حالات کے تناظر میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ مجھ سے پہلے فضیلت الشیخ
طٰہٰ سعید خالد مدنی حفیظہ اللہ نے بڑی گہری باتیں اور بڑی کہیے کہ حقیقت سے قریب باتیں آپ کے سامنے رکھیں. مجھے اس وقت جن پہلوؤں پہ بات کرنی ہے, میری گفتگو کا زیادہ تر حصہ مسلمانوں کی بین الاقوامی صورتحال سے جڑا ہوا ہے, اور اس میں بھی مجھے صرف ایک پہلو پہ بات کرنی ہے, اور وہ پہلو ہے مسلمانوں کی ان حالات کا خود مسلمانوں کے اپنے کردار اور عمل سے کتنا زیادہ تعلق ہے. بھائیوں, میں اپنی گفتگو کا آغاز قرآن مجید کی جو آیات میں نے تلاوت کی ان سے کرتا ہوں, اور ان کی روشنی میں وہی پیغام میں بھی دہرانا چاہتا ہوں جس پیغام کو مجھ سے پیش رو مقرر نے آپ کے سامنے دہرایا. یہ بات یاد رکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کو منتخب فرمایا, کنتم خیر امت اخرجت للناس. قیامت تک امت مسلمہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ امت رہے گی. ہاں, مسلمانوں کا اپنے دین سے تعلق کمزور ہوگا, اللہ تعالیٰ سے رشتہ کمزور ہوگا, دین سے وہ دور ہوں گے, اللہ تعالیٰ کی توحید ان کے اندر ختم ہوگی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ آزمائے جائیں گے. لیکن ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا سے مسلمانوں کا خاتمہ کر دیں, ایسا کبھی نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ ضمانت ہے کہ یہ امت محمدیہ قیامت تک قائم و دائم رہے گی, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے برقرار رکھیں گے. درمیان میں مشکلات آئیں گی, پریشانیاں آئیں گی, ایک آدمی کو لگے گا کہ ہماری شام غیر یقینی ہے, ہماری صبح غیر یقینی ہے, ہمیں پتہ نہیں کیا کچھ کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا. یہ مشکل حالات آپ کی میری آزمائش کے لیے ہوں گے, لیکن ان کے ذریعے ہمارا اور آپ کا خاتمہ نہیں ہو جائے گا. یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری خرابی کی وجہ سے ہمارے اپنا ہم شخصیتوں کا افراد کا وجود ختم ہو جائے, لیکن بحیثیت امت مسلمہ قائم و دائم رہے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کا تذکرہ کرتے ہوئے یہی بات بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا, وقال الملأ من قوم فرعون اتذر موسى وقومه ليفسدوا في الارض ويذرك وآلهتك. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب جادوگر ہار گئے, اور پھر جادوگر نہ صرف ہارے اسلام لے آئے, تو قوم کے کچھ لوگوں نے فرعون کو ورغلایا, بہکایا, کہا کہ موسیٰ اور اس کی جماعت کو تم چھوڑ دو گے کہ وہ ایسے ہی زمین میں پھرے, تمہیں خدا نہ مانے, تمہاری قوم کے ساتھ نہ رہیں, تمہاری مخالفت میں وہ آگے بڑھتے جائیں, کیا تم ان کو اسی حالت میں چھوڑ دو گے؟ فرعون نے کہا کہ نہیں. قال سنقتل ابناءهم ونستحيي نساءهم. ہم ان کے بچوں کو قتل کریں گے, ان کی عورتوں کو اپنی لونڈیاں بنا کر زندہ رکھیں گے. وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ. ہم ان پہ اپنا قہر اپنا ظلم ڈھاتے رہیں گے. اور فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لانے والے بنی اسرائیل کو طرح طرح سے ستایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ستائی جانے والی اس قوم کو جو پیغام دیا, آج امت مسلمہ کے لیے وہی پیغام ہے. اللہ نے فرمایا, قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا. حضرت موسیٰ نے کہا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد طلب کرو, واصبروا صبر کرو, مشکل حالات میں صبر کرنا ایک مومن کی شان ہے. ان الارض للہ. اس حقیقت کو یاد رکھو کہ یہ زمین نہ فرعون کی ہے, نہ فرعون جیسے کسی اور فرعون کی ہو سکتی ہے. ان الارض للہ. یہ زمین اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے, اس پر اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے. یورثھا من یشاء من عبادہ. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے اس زمین کا وارث بناتے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بناتے جاتے ہیں. آج اللہ تعالیٰ نے فرعون کو اختیار دیا ہے, یہ فرعون اپنے بل پہ نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی سے اس کا مالک ہوا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو بدلتے رہیں گے. انجام کیا ہوگا؟ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے پاس انجام متقیوں کا ہوا کرتا ہے. بھائیو, سب سے پہلی بات جو آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہی کہ مایوسی کے ان حالات میں قرآن مجید کی ان تعلیمات کو اور احادیث رسول کے ان حوالوں کو جن کا تذکرہ مجھ سے پیش رو مقرر نے آپ کے سامنے کیا, یاد رکھیں اور اس حقیقت کو یاد رکھیں. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ.
یہ دن ہیں، یہ موقع ہیں، یہ مناسبتیں ہیں جن کو ہم بدلتے رہتے ہیں، کبھی ان کو غلبہ، کبھی ان کو غلبہ، مسلمانوں کے اپنی دین پسندی، دین پہ عمل پیرا ہونے کی جیسی کیفیت ہوگی، اسی اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اونچ نیچ کے دوچار کرتے رہیں گے۔ اس لیے ان حالات سے گھبرانے کے بجائے اس یقین کے ساتھ زندگی گزارو، ہمارا تعلق اللہ سے جتنا مضبوط ہوگا ہمارے حالات اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے ہی زیادہ بہتر کرتے جائیں گے۔ بھائیو، میں یہاں یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج اگر ہمارے حالات خراب ہیں تو ان میں سب سے پہلی ذمہ داری ایک طرف تو یہ آتی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والے کتنے کام کر رہے ہیں، اس کا ہم اور آپ جائزہ لینے کی کوشش کریں۔ ہماری مشکلوں کی سب سے پہلی ذمہ داری ہم پر آتی ہے، ہمارے مشکل حالات کی سب سے پہلی ذمہ داری ہم پر آتی ہے، اور ہمارے حالات کو درست کرنے کا سب سے پہلا کام خود ہمیں کرنا ہے۔ ہم دنیا سے شکایت کریں، دنیا سے مطالبات کریں، دنیا کے سامنے ہم اعلان کریں، دنیا کے سامنے مظاہرات کریں، دنیا کے سامنے مطالبات کی فہرست رکھیں، اس سے زیادہ سب سے بڑی ذمہ داری مجھ پر اور آپ پر یہ آتی ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے حالات کو خود سدھارنے کی کوشش کریں۔ رب نے کہا ہے وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، میری اور آپ کی زندگی تقوی کے معیار پہ اتر جائے گی، تقوی کے معیار پہ اتر آئے گی، ہم اللہ تعالیٰ کے متقی بندے بن جائیں گے، انجام اللہ تعالیٰ ہمارا ہی بہتر کریں گے۔ آج اگر مسلمانوں کے حالات بین الاقوامی سطح پر ہوں کہ مقامی سطح پر، اگر کہیں کسی مشکل سے دوچار ہیں، اس کے سب سے پہلے ذمہ دار ہم اور آپ ہیں، ہم سب سے پہلے ذمہ دار ہیں، پھر اس کے بعد کوئی اور اس کا ذمہ دار ہوگا۔ میں یہ بات آپ کے سامنے یقیناً دہرانا چاہوں گا کہ یقیناً یہ اس دور کی سچائی ہے کہ مسلمانوں کے خلاف یا مسلم امت کے خلاف دنیا ان کے دشمنوں کی تعداد سے بھری ہوئی ہے، وہ اپنی مصلحتوں کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنی دنیا کے فائدوں کے لیے مسلمانوں کے خلاف یا مسلمانوں کو یا مسلم امت کو طرح طرح کی مشکلات میں مبتلا کرنا چاہتی ہے۔ آج یہ سچائی ہے کہ جس قدر زیادہ اسلام پر اعتراضات اور اسلام کی شبیہ کو بگاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اتنا زیادہ کسی اور مذہب کو دنیا نشانہ نہیں بنا رہی ہے۔ یہ سچائی ہے کہ جس قدر زیادہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید کی توہین کے واقعات غیر مسلموں کی طرف سے ہو رہے ہیں، اس قدر زیادہ کسی اور مذہبی شخصیت یا کسی اور مذہبی کتاب کو نشانہ بنایا نہیں جا رہا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ آج مسلمانوں کو آپس میں خود لڑا کر دنیا جس قدر زیادہ اپنا الو سیدھا کر رہی ہے، اس قدر زیادہ کسی قور قوم کو آزمایا نہیں جا رہا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ خود مسلمانوں کی زمینوں پر مسلمانوں کے اپنے مال کو استعمال کر کے، خود مسلمانوں کے ہاتھوں مسلمانوں کو مروانے کا جو ایک سلسلہ دنیا نے چلایا ہوا ہے، یہ صورتحال اس دنیا کے اندر کسی اور قوم کو دیکھنی نصیب نہیں ہو رہی۔ ہم اس سے انکار نہیں کر رہے کہ اس وقت دنیا کے اندر بہت سارے ایسی صورتحال دشمنان اسلام کی طرف سے پیدا کی جا رہی ہے جس میں مسلمانوں کو مختلف قسم کے مسائل کا سامنا ہے، مسلمان جھیل رہے ہیں، مسلمانوں کو پریشانی کا سامنا ہے، اس سے انکار نہیں ہے۔ لیکن میرے بھائیو، جو بات میں آج آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ شیطان نے ازل سے مسلمانوں کے خلاف دشمنی کا بیڑا اٹھایا ہوا، ایک شیطان ہی کیا زمانے دراز سے مسلمانوں کے جو دشمن ہیں، غیر مسلم ہیں، کافر ہیں، مشرک ہیں، یہود ہیں، نصارہ ہیں، یہ ہر زمانے میں مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے چلے آ رہے ہیں۔ پھر کیا وجہ ہے کہ پچھلے دور کے مقابلے میں اس دور میں مسلمانوں کے مقابلے میں مسلمانوں کا دشمن زیادہ کامیاب نظر آتا؟ آج اگر کسی بھائی کو یہ کہنا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ تمام مشکلات باہر سے مسلمانوں کے لیے پیدا کی گئی ہیں، ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ یہ دشمن نیا نہیں ہے، اس کے عزائم نئے نہیں ہیں، اس کی منصوبہ بندیاں نئی نہیں ہیں، اس کے اپنے جو ہے چال یا اس کی اپنی کوششیں نئی نہیں ہیں۔ پھر کیا وجہ ہے کہ آج وہ جس قدر زیادہ مسلمانوں کے اندر، مسلم دنیا کے اندر مسلمانوں کے خلاف آج اس قدر کامیاب کیوں ہیں جتنا آج سے پہلے شاید نہیں تھا؟ اس کا سبب اگر آپ تلاش کریں گے، کہیں نہ کہیں سچائی کو آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ ہم نے اپنے طرف سے، ہمارے اپنے نوجوانوں نے، ہماری اپنی امت کے طبقے نے
دشمنوں کے سامنے وہ مواقع فراہم کیے جہاں دشمنوں نے ان کا استعمال کر کے اپنے منصوبوں کو تک پائے تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کی۔ بھائیو، میں یہ بات آپ کے سامنے دہراتے ہوئے یہ بات کہنا چاہوں گا، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی ضمانت دی، اللہ تعالی نے اس بات کا وعدہ کیا۔ اللہ نے فرمایا ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم، اگر تمہیں کوئی اچھائی ملتی ہے ان دشمنوں کو بری لگتی ہے، وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا، اگر تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو یہ لوگ خوش ہوا کرتے ہیں۔ تمہیں کرنا کیا چاہیے ایسے موقع پہ؟ اللہ نے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، ناموافق حالات میں تم صبر کرو گے، اسلام پر جمے رہو گے، اپنے معاملات کو تقوی کے معیار پہ پورا کرو گے، لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی عیاری، ان کی مکاری، ان کی چال بازی، ان کی منصوبہ بندی اور ان کی اپنی ساری کی ساری تدبیریں تمہارا ذرا برابر نقصان نہیں کر سکیں گی۔ سبحان اللہ، قرآن مجید نے کتنے واضح الفاظ میں یہ پیغام دیا ہے کہ دشمن کے منصوبے بھی کامیاب ہوتے ہیں، ان کے منصوبوں کے کامیاب ہونے میں کہیں نہ کہیں تمہاری اپنی عمل، تمہارا اپنا عمل دخل ہے۔ تم اپنے نفسوں کا جائزہ لو، تم اپنے کردار کا جائزہ لو، تم اپنی صبح و شام کی مصروفیت کا جائزہ لو، یہ دیکھو کہ دین کی خدمت کے نام پہ دین کے دشمنوں کے اعلی کار کہاں کہاں بن رہے ہو۔ تم یہ دیکھو کہ کہاں کہاں تمہاری اپنی حرکتوں کی وجہ سے دشمنان اسلام کا فائدہ ہو رہا ہے، دشمنان اسلام کہاں کہاں تم سے جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تم کو تو لگتا ہے کہ تم خدمت دین میں لگے ہو، لیکن حقیقت میں تم اسلام کے نقصان کا کہاں کہاں سبب بن رہے ہو۔ یہ جائزہ تم لوگ لینے کی کوشش کرو۔ بھائیو، آج جو پیغام مجھے آپ حضرات کے سامنے دینا ہے، میں پیغام کو بنیادی نقطے کے طور پر یہی واضح کر دینا چاہتا ہوں، میں یہ بات واضح الفاظ میں رکھنا چاہتا ہوں کہ آج امت مسلمہ کی جو صورت حال ہے، کوئی چھوٹا سا واقعہ آپ کے شہر میں پیش آتا ہو یا بین الاقوامی سطح پہ پیش آتا ہو، آپ کسی بھی واقعے کے تدارک کے سلسلے میں دشمنوں کی چال بازیاں، ان کی منصوبہ بندیاں، ان کی اپنی کارکردگیاں، ان کی اپنی کوششیں، ان کا جائزہ لے کر ان کا توڑ کرنے کی جتنی فکر کرتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ اس کی فکر کیجئے کہ ہم اور آپ دشمنوں کو کامیاب ہونے میں کہاں کہاں مدد دے رہے ہیں، کہاں کہاں ہماری طرف سے دشمنوں کا فائدہ ہو رہا ہے، اس کا جائزہ ہم اور آپ لینے کی کوشش کریں۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ بین الاقوامی صورتحال کے ایک ایک واقعے، ایک ایک حادثے کو سامنے رکھ کر میں ان غلطیوں کی طرف یا ان باتوں کی طرف نشاندہی کروں کہ ہم نے سمجھا ہم بہت اچھا کر رہے ہیں لیکن وہ چیز مسلمانوں کے حق میں نقصان دہ ثابت ہوئی۔ میں سارے واقعات کا جائزہ نہیں لے سکتا، لیکن بین الاقوامی سطح پر اس وقت مسلمانوں کا خون بہائے جانے کی جو صورتحال نظر آتی، مسلم آبادیوں کو کھنڈرات میں بدلتے ہوئے جو ہم دیکھ رہے ہیں، مسلم سماج اور سوسائٹی، مسلم ملکوں کے اندر امن و امان کے خاتمے کی جو صورتحال ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، جس طرح وہاں چین و سکون کا خاتمہ ہوتے دیکھ رہے ہیں، اس کے پیچھے موجود دو بڑے اہم عوامل کا میں صرف آج آپ کے سامنے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں۔ یہ بطور نمونہ ہے، یہ بطور نمونہ ہے، ان دو کی روشنی میں ہم دیکھیں کہ ہم نے کیا کھویا، کیا پایا، ہماری حرکتوں نے ہمارا کتنا نقصان کیا اور دشمنوں نے ہمارا کتنا نقصان کیا۔ ہم جائزہ لے لیں اور اسی نہج پر سمجھدار بن کر ہم حالات کا جائزہ لے کر دیکھیں۔ دنیا اس قدر زیادہ واضح اشارات رکھتی ہے کہ ایک عقل مند آدمی اگر ان حالات کا جائزہ لے لے، وہ سمجھ سکتا ہے کہ ہماری آج کی اس صورت حال کے بہت بڑے ذمہ دار کہیں نہ کہیں ہم اور آپ ہی ہیں۔ میرے بھائیو، اس وقت عالم عرب کے اندر آپ یہ چیز دیکھیں گے، عالم اسلام کے اندر آپ یہ چیز دیکھیں گے، دنیا کے اندر اس وقت جنگ کہاں لڑی جا رہی ہے؟ میدان جنگ عالم اسلام ہے۔ جہاد ہم سنتے تھے تاریخ اسلام میں، جہاد ہوتا تھا، کہاں ہوتا تھا؟ وہ غیر مسلموں کی سرزمینوں پہ لڑا جاتا تھا، اسلامی حکومت کی سرحدوں پہ لڑا جاتا تھا۔ اور آج جو جنگیں لڑی جا رہی ہیں اس کا سارا کا سارا دائرہ آپ دیکھ لیجئے، خالص مسلم ملکوں کے اندر یہ جنگیں لڑی جا رہی ہیں۔ خون مسلم جس قدر زیادہ ارزاں ہے، جس قدر زیادہ سستا ہے، تاریخ اسلام میں اتنی تیزی کے ساتھ مسلمانوں کا اتنا خون کبھی نہیں بہا ہوگا، جس قدر تیزی کے ساتھ مسلم آبادیاں، وہ شہر،
آپ تاریخ میں پڑھ کر دیکھیں ملک شام کے وہ شہر جو عرب یورپی دنیا جب ترقی نہیں کی تھی، وہ ترقی کی معیار کلچر کی بنیاد تہذیب کی شناخت ہوا کرتے تھے، وہ شہر جس قدر زیادہ کھنڈرات میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، تاریخ اسلام میں اس سے بڑی تباہی مسلمانوں نے نہیں دیکھی ہے۔ میرے بھائیو، ایک سیدھی سی بات یہ آپ اور ہم دیکھیں کہ آج مسلمانوں کی یہ جو صورتحال ہے، آج مسلمانوں کی یہ جو صورتحال ہے، اس صورتحال کی ذمہ داری، اس صورتحال کی ذمہ داری مسلمانوں پہ کہاں تک عائد ہوتی ہے؟ میں آج آپ کے سامنے دو بڑے واقعات کا صرف تذکرہ کرنا چاہتا ہوں۔ سن 2004 میں عرب اسپرنگ آیا جس کو عرب بہاریہ کہا گیا۔ عرب بہاریہ کیا ہے؟ مسلم حکومتوں میں، مسلم ملکوں کے اندر مختلف حکمران وہاں پہ حکومت کرتے تھے۔ تیونس کے اندر یا تیونسیا کے اندر زین العابدین، مصر کے اندر حسنی مبارک، یا پھر یمن کے اندر علی عبداللہ صالح، اور سیریا کے اندر بشار الاسد، لیبیا کے اندر معمر قذافی۔ میں ان پانچ بڑے ملکوں کا صرف تذکرہ کر رہا ہوں، ورنہ کوششیں اور دوسری جگہ پر بھی ہوئی، دوسرے عرب ممالک کے اندر بھی ہوئی۔ بھائیوں، میں سیدھی سی بات آپ کے سامنے ایک رکھنا چاہتا ہوں۔ عرب بہاریوں کو لوگوں نے کیا کہا؟ کہا یہ وہ حکمران ہیں جو اس امت کی گردن پہ مسلط ہیں اور اس امت کا خون چوس رہے ہیں، اس امت کا خون چوس رہے ہیں، ان کو یہاں ہٹایا جائے، ان کے خلاف بغاوت کی راہ ہموار کی جائے۔ ساری دنیا نے عرب بہاریہ کا سپورٹ کیا، اس کا ساتھ دیا، یا عرب اسپرنگ کی تائید کی؟ میرے بھائیو، میں اس کی تائید یا تردید سے بڑھ کر آج آپ کے سامنے کچھ سوالات رکھنا چاہتا ہوں۔ تائید اور تردید کے سلسلے میں معتبر اہل علم نے وقت رہتے ہوئے امت کو آگاہ کر دیا تھا، اہل علم نے فتوے دیے، اہل علم نے اس سلسلے میں مسلمانوں کا موقف کیا ہونا چاہیے اس کو واضح کر دیا۔ آپ تا اٹھا کر دیکھ لے اہل علم کے فتاوی۔ لیکن جو بات میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسلامی تاریخ نے، اسلامی شریعت نے اس قسم کی بغاوتوں کی تائید اسلامی شریعت نے نہیں کی۔ کیوں نہیں کی؟ اس کا انجام آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آج آپ دیکھ لیں، سیریا کی یہ جو صورتحال آج ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں، اس کی ذمہ دار یہی عرب بہاریہ ہے، یہی عرب بہاریہ اس کی ذمہ دار ہے۔ آپ کہیں گے بشار ذمہ دار ہے، آپ کہیں گے فلاں ذمہ دار ہے، لیکن سچائی یہ ہے کہ سب سے پہلے عرب بہاریہ کی یہ لہر اس کی اپنی ذمہ دار قرار پاتی ہے۔ بھائیو، میرا سیدھا سا آپ کے سامنے سوال ہے، جن ملکوں کے اندر تختے الٹے گئے، یہ کہا گیا، کہیں گا کہا گیا اسلامی حکومت آ جائے گی، کہیں کہا گیا کہ اس سے نجات پانے کے بعد عوام کا بھلا ہو جائے گا، آپ بتاؤ تیونس کی صورتحال آج کیا ہے؟ اس حکمران کے زمانے میں جو صورتحال تھی اور اس کے بعد آج کیا صورتحال؟ لیبیا میں قذافی کے زمانے میں جو صورتحال تھی وہ کیا ہے اور آج کی صورتحال کیا ہے؟ آپ بتاؤ یمن کی صورتحال آج کیا ہے؟ مصر کے اندر صورتحال کیا ہے یا بعد کے زمانے میں؟ ان ساری چیزوں کو ایک طرف رکھ کے ملک شام کی صورتحال کیا ہے؟ میرے بھائیوں، یہ بات یاد رکھو، یہ بات یاد رکھو، آج شاید ملک شام کی صورتحال پہ بات کرنے والے بشار کو، یا عالمی طاقتوں کو، رشیا کو، یا ہو سکتا ہے عرب ممالک میں سے بعض عرب ممالک کو، یا کسی اور کو، ایران کو، فلاں کو ذمہ دار کہتے ہوں گے، لیکن یہ بات آپ اور ہم دیکھیں کہ اسلامی شریعت نے حکمرانوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے جو اصول و آداب سکھائے تھے، ظالم حکمرانوں کے خلاف بغاوت سے اسلامی شریعت نے روکا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث صحیح مسلم کے کتاب الامارہ میں جا کر پڑھ لے، تفصیل کے ساتھ پڑھ لے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظالم حکمرانوں کے ظلم کا ساتھ دینے سے منع کیا، ان کے منکر کا انکار استطاعت رکھنے والے کو اس کے سامنے جا کے زبان سے کرنے، یا دل کے اندر برا سمجھ کر اپنے آپ کو اس کے ظلم سے الگ رکھنے، اس کے منکر سے دور رکھنے کی تعلیم دی، لیکن اس کے خلاف بغاوت سے اسلامی شریعت نے روکا تھا۔ لوگوں نے اسلامی شریعت کی تعلیمات کو نظر انداز کیا، بغاوت کے ماحول کو پیدا کیا۔ آج صورتحال کیا ہے کوئی اندازہ لگا سکتا ہے؟ صرف ایک رپورٹ کے چند نکات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، اس کے بدلے میں مسلمانوں نے کیا قیمت چکائی ہے؟ بھائیوں، صرف ایک رپورٹ کے چند نکات میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، آپ دیکھیں۔ عرب اسٹریٹجک فورم ایک ادارہ ہے، اس ادارے نے، اور آپ کو بتاؤں سروے کئی ایک ہیں، سروے کئی ایک ہیں، اقوام متحدہ کی طرف سے بھی سروے موجود ہے اور دوسرے اداروں کی طرف سے بھی موجود ہے، اعداد و شمار 19-20 اوپر نیچے ہو سکتے ہیں، کسی کا کم، کسی کا تھوڑا بہت زیادہ، لیکن آپ اندازہ لگائیں کیا قیمت مسلمانوں نے چکائی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں عرب بہاریہ کا جو فائدہ اب تک ہوا، وہ فائدہ کیا ہے؟ دیکھیے وہ گناتا کہتا ہے،
سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ لیبیا، یمن اور سیریا کے اندر خاص طور پر، اور اس کے ساتھ عراق کے بعض علاقوں کے اندر بنیادی جو ڈھانچہ ہے، بیسک انفراسٹرکچر ہے، ٹوٹلی ایک طریقے سے جو ڈھا دیا گیا ہے. بیسک انفراسٹرکچر پوری طریقے سے ڈسٹرائی کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا. اب اسے پھر سے تعمیر ہونے کے لیے، پھر سے کھڑا ہونے کے لیے کتنا خرچ لگے گا، کسی کے پاس اس کا کوئی تخمینہ نہیں ہے. کتنے بلین ڈالر کی ضرورت ہے، کسی کا اندازہ نہیں. مسلمانوں کے، خالص مسلمانوں کے مال کا اتنا بڑا نقصان. بیسک انفراسٹرکچر پوری طریقے سے ختم کر دیا گیا. چار بڑے ملکوں کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا. ان جنگوں کے نتیجے میں، اس صورتحال کے نتیجے میں، ایک شریعت اسلامیہ کا مسئلہ، ظالم حکمران کے خلاف بغاوت کے بجائے اس پہ صبر کرنے کی جو تعلیم تھی، اس کو نظر انداز کرنے کا نتیجہ کیا ہوا پتا ہے؟ 14 ملین لوگ، 14 ملین مسلمان اس وقت پناہ گزین کی حیثیت سے ریفیوجی کیمپوں کے اندر 14 ملین مسلمان زندگی گزار رہے، بے آسرا، بے سہارا، دانے پانی کے لیے پریشان، سر پہ چھت کے لیے پریشان، دوسرے ملکوں میں جا کے ان کے رحم و کرم پہ جینے والے 14 ملین مسلمان پناہ گزین کی حیثیت سے زندگی گزار رہے. 8 ملین مسلمان آج بھی خود شام کے اندر، سیریا کے اندر 8 ملین مسلمان ایسے ہیں جن کا اپنا کوئی گھر نہیں ہے، ان کے سروں پہ چھت نہیں ہے، ان کے سروں پہ کوئی گھر نہیں ہے. 1.4 ملین، 14 لاکھ تقریباً ایسے مسلمان ہیں جو یا تو قتل کر دیے گئے یا انتہائی شدید قسم کے زخمی ہیں، معذور کی حیثیت سے زندگی گزار رہے ہیں. 14 لاکھ مسلمان. 30 ملین مسلمان ایسے ہیں، 30 ملین مسلمان ایسے ہیں جن کے پاس اپنی روزی روٹی کھانے کے لیے کوئی روزگار نہیں ہے، ان کے پاس جاب نہیں ہے، ان کے پاس کھانے پینے کے لیے کوئی ذریعہ نہیں. 30 ملین مسلمانوں کی یہ صورتحال ہے. اور بنیادی ڈھانچہ جو صرف سیریا میں ڈھایا گیا، اس کا اندازہ لگایا گیا ہے، اور اس کا اندازہ لگایا گیا ہے 900 بلین ڈالر کم از کم لگیں گے. بھائیو، 900 بلین ڈالر کا صحیح اندازہ مجھے بھی نہیں، میں پڑھ کے سنا رہا ہوں لیکن مجھے بھی اندازہ نہیں. 900 بلین ڈالر کا کم از کم تخمینہ ہے صرف بنیادی ڈھانچہ کھڑا کرنے کے لیے سیریا کے اندر. اور سالانہ جو عرب دنیا کا جو تجارت تھی یا ان کے اپنے روزمرہ کے جو معمولات تھے، وہ جو ٹھپ پڑے ہیں، اس کی وجہ سے سالانہ 640 بلین ڈالر کا نقصان سالانہ ہو رہا ہے عرب دنیا کو. 640 بلین ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے. اور جو پناہ گزین مختلف ملکوں کے اندر جا کر پناہ لیے ہوئے ہیں، ان پر جو اخراجات بین الاقوامی برادری کر رہی ہے، اقوام متحدہ یا مختلف ملک جو چیریٹی کے نام پہ دے رہے ہیں، سالانہ خرچ ان کا ہے 50 بلین ڈالر. بھائیو، کوئی اندازہ لگا سکتا ہے یہ کیا ہے؟ اتنی بڑی تباہی مسلمانوں کی ہو گئی. لوگ کہیں گے بشار ذمہ دار، یقیناً ہے، وہ معصوم نہیں ہے، اس کے لیے کوئی کلین چٹ نہیں دی جا رہی. لوگ کہیں گے بین الاقوامی برادریاں ذمہ دار ہیں، یقیناً ہیں، کیوں کوئی اس کا خاتمہ نہیں کرتا. اور لوگ کہیں گے مختلف حکومتیں ذمہ دار ہیں، ہو سکتی ہیں ذمہ دار ہوں گی. لیکن سب سے پہلی اور بنیادی بات، ایک سوال کا ہم اور آپ جواب تلاش کریں. اسلامی شریعت نے ایک ظالم حکمران کے خلاف، اگر وہ مسلمان ہے، خروج کو، بغاوت کو حرام قرار دیا. اور اگر وہ کافر ہے، حکمران کافر ہے، اسلامی شریعت ناکافی تیاری یا ناکافی طاقت کے ساتھ بغاوت کو جائز نہیں ٹھہراتی. اسلامی شریعت کے ان احکام کی خلاف ورزی کر کے خود ہم نے اپنی اس تباہی کو دعوت دیا ہے، یا پھر کوئی اور اس کا ذمہ دار ہے؟ بھائیو، یقیناً ان حکمرانوں کی طرف سے ہو سکتا ہے ان کی قوموں کے ساتھ کچھ نقصانات ہو رہے ہوں گے، غلط رویہ ان کے ساتھ رہا ہوگا. لیکن میرے بھائیو، جو نقصان اس وقت ہوا ہے، اس نقصان کا اندازہ، مقابلہ اس نقصان سے کر کے بتائیں کہ کون سا نقصان زیادہ بڑا تھا. اسلامی شریعت نہ ظلم کو پسند کرتی ہے، نہ ظالم کا ساتھ دینے کی بات کرتی ہے، لیکن اسلامی شریعت اتنا ضرور کہتی ہے کہ ایک ظلم کے خلاف بغاوت کر کے 1000 گنا بڑے نقصان کو دعوت دینا اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے. اور یہ بات میں کہنا چاہوں گا کہ آج سیریا کی اگر یہ صورتحال ہے، یا عالم اسلام کے مختلف علاقوں میں یہ صورتحال ہے، اس کی ذمہ داری کہیں نہ کہیں ہماری اپنے مسلمانوں کی غلطیوں پر ہے. قرآن میں اللہ نے کہا تھا، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، ظلم پر صبر کرتے ہوئے، تقوی کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے معاملہ کرو گے، لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. لیکن ہم نے ان کو نظر انداز کیا، ہماری غلطیاں ہماری اپنی سزا بن گئی، ہماری غلطیاں ہمارے اپنے نقصان اور ہماری اپنی تباہی کا ذریعہ بن گئی.
بھائیو میں نے ایک چیز کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا، دوسری بڑی چیز یا دوسرا بڑا حوالہ جس کا تذکرہ آج کے اس خطاب میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے مختلف تنظیموں نے عالمی پیمانے پر مسلمانوں کی جو سیاسی صورتحال تھی اس کو سدھارنے کا بیڑا اپنے ہاتھوں لے لیا ہے۔ اسلامی شریعت کا یہ ضابطہ ہے کہ مسلم حکومتیں مسلمانوں کے سیاسی معاملات کی اصل ذمہ دار ہیں، علماء اور امراء یہ اس کے ذمہ دار ہیں، اگر یہ کوتاہی کرتے ہیں ان کو نصیحت کی جائے گی، ان کو سمجھایا جائے گا، ان کو بتلایا جائے گا، لیکن اگر آدمی کو لگتا ہے کہ حکمران وہ ذمہ داری پوری نہیں کر رہا ہے، اسلامی شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی کہ معاملات کو کوئی آدمی اپنے اختیار میں لے لے، خود با اختیار ہو کر امت کے حق میں فیصلے کرنے لگ جائے۔ میرے بھائیو، آج جو مسلمانوں کے نقصانات ہوئے، میں بڑی تیزی سے آپ کے سامنے نقصانات گناؤں گا، لیکن نقصانات سے پہلے اس غلطی کا تذکرہ کرنا چاہوں گا۔ وہ تنظیمیں جنہوں نے اپنے آپ کو جہادی تنظیمیں کہلوایا، وہ تنظیمیں جنہوں نے مسلمانوں کے مسائل کا ٹھیکہ لینے کا اعلان کیا، ان کی اپنی غلطیوں کا نتیجہ یہ ہے کہ آج عالم اسلام ہزار قسم کے نقصانات سے دوچار ہے۔ بھائیو، ISIS ایک تنظیم ہے جس کو آپ جانتے ہیں، لیکن ایک وہ تنظیم نہیں، مختلف تنظیمیں جو علاقے کے اعتبار سے اپنی اپنی شناخت رکھتی ہیں، انہوں نے حکمرانوں کا ساتھ چھوڑ کر اپنی طرف سے فیصلے کرنے شروع کیے، امت کے جو معتبر علماء تھے ان کے بارے میں بے اطمینانی کا اظہار کیا، ان کو مرتد کہا، ان کو منافق کہا، ان کو امت کے حق میں خیرخواہی نہ رکھنے والا کہا، ان کو امت کو بزدلی سکھانے والا کہا، ایسے ہی جملوں سے علماء کو نوازا، اور حکمرانوں کو یہ کہا کہ یہ مغربی حکومتوں کے غلام ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب کچھ کر کے انہوں نے کہا کہ ہم امت کے مسائل کا حل کریں گے، ہم مغرب سے لڑیں گے، ہم دشمنان اسلام سے لڑیں گے، سب کچھ کریں گے، اور انہوں نے کیا مختلف قسم کے بم بلاسٹ کیے، مختلف قسم کے سفارت خانوں کو نشانہ بنایا، مختلف قسم کی عام آبادیوں کے اندر بلاسٹ کیے، مختلف قسم کی حکومتوں سے ٹکر لینے کی بات کی، بات ورلڈ ٹریڈ سینٹر سے ہو اگر واقعی انہوں نے کیا ہے، یا پھر کوئی بھی ہو، جن تنظیموں نے یہ بیڑا اٹھایا، پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بات میں کہنا چاہوں گا، ایک مرتبہ پھر ہم نے وہ غلطی کی جس کی قیمت ہم نے بہت بھاری چکائی اور آج تک چکا رہے ہیں، اور مستقبل میں بھی اس کی بڑی قیمت مجھ کو اور آپ کو چکانی۔ میرے بھائیو، یاد رکھو، تاریخ اسلام میں وقت کے جو حکمران ہیں، مسلمان حکمران، ان کی غلطیوں پر ان کی نصیحت کرنے کی تعلیم تو اسلام نے دی، لیکن ان کے مقابلے میں عوام الناس کو ورغلانا، عوام الناس کا معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لینا، اس سے کبھی خیر جنم نہیں لیا، اور تاریخ اسلام میں کبھی اس سے کوئی خیر جنم نہیں لے گا۔ اس لیے کہ اسلامی شریعت نے ایک نظام رکھا، ایک سسٹم رکھا۔ آپ دیکھیں، قرآن مجید نے ایک چھوٹی سی بات میں کتنی بڑی بات سمجھائی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ منافقوں کا طرز عمل ہے کہ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، ان کے پاس کوئی بات خوف کی یا امن کی آتی ہے تو کیا کرتے ہیں، خود اپنے طور پہ لوگوں میں اسے پھیلانے لگتے ہیں۔ ان کو کرنا کیا چاہیے تھا، وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ادب سکھایا، مسلمانوں کے جو معاملات آتے ہیں ان میں ایک فرد کا، ایک چھوٹی جماعت کا، ایک گروہ کا اپنے طور پہ فیصلے کرنا، یہ مسلمانوں کے حق میں نقصان دہ ہوگا۔ طریقہ یہ ہے کہ جو ذمہ دار ہیں، جو علماء ہیں یا پھر ذمہ دار ہیں، ان کے پاس اس معاملے کو بھیجا جائے۔ دین کے معاملے میں کوئی فرد، کوئی جماعت اپنے بل پہ فیصلے کرے گی، وہ دین میں بگاڑ کو جنم دے گی، اور دنیا کے معاملات میں حکمرانوں سے اوپر اٹھ کر خود حکمران بننے کی کوشش کرے گی، وہ مسلمانوں کی دنیا کو بگاڑ کے چھوڑے گی۔ بھائیو، ان تنظیموں نے کیا کچھ کیا، وقت نہیں میں آپ کے سامنے پورا کا پورا منظرنامہ کھینچوں، لیکن میں اشارتاً صرف چند جملوں میں، چند نکات کی شکل میں، ان تنظیموں کے ذریعے مسلمانوں کا نقصان کیا ہوا یہ بات میں دہرانا چاہتا ہوں۔ نکات کی شکل میں صرف دیکھیں، سب سے پہلا نقصان ان کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے، خون مسلم ارزاں سے ارزاں تر ہوتا جا رہا ہے، سستے سے سستا ہوتا جا رہا ہے، مسلمانوں کا خون سستے سے سستا ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے اپنی تقریر میں بات کہی اس سے پہلے بھی، آج اس وقت مسلمانوں کا خون جس قدر زیادہ بہ رہا ہے، پوری تاریخ اسلام کی تاریخ جہاد میں اتنا خون مسلمانوں کا نہیں بہا ہے۔ مسلمانوں نے اس سے بھی کم خون بہا کر
ساری دنیا کے اندر امن و امان قائم کیا تھا، ساری دنیا تک اسلام کے پیغام کو پہنچایا تھا، اور آج مسلمانوں کا خون بہا کر، اس قدر زیادہ خون بہا کر، آج بھی مسلمانوں کے مسائل گھٹنے کے بجائے بڑھنے سے بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ بھائیو، ایک مسلمان کے خون کی قدر و قیمت کا اندازہ لگاؤ۔ ابو سعید خدری ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما نے یہ بات روایت کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی مسلمان کا خون بہانے میں آسمان و زمین کے سارے لوگ بھی اکٹھا ہو جائیں، اللہ تعالیٰ سب کو ملا کر جہنم میں جھونک دے گا۔ ایک مسلمان کے خون کی قدر و قیمت اسلام کی نظر میں اتنی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، آسمان و زمین کے سارے لوگ مل جائیں۔ سنن ترمذی کی روایت، شیخ البانی نے صحیح کہا، اس حدیث کو صحیح قرار دیا، کہا آسمان و زمین کے سارے لوگ مل کر اگر ایک مسلمان کا خون بہا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو ملا کر جہنم میں جھونک دے۔ اور آج ایک مسلمان کے خون سے زیادہ سستا کسی کا خون نہیں۔ بھائیو، مسلمان کے خون کی سرزانی کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا اسلام کے قیام، خلافت کے قیام، یا پھر دین کی خدمت کے نام پر اس قسم کے خون بہانے کی اجازت اسلام دیتا ہے؟ بھائیو، مسلم کے خون کی یہ ارزانی، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ دیکھیں، پہلا نقصان ہے۔ دوسرا نقصان یہ ہوا ہے کہ یہ تباہی اس وقت ساری دنیا کے اندر آپ دیکھ لیجئے، ان تنظیموں کی، ان سرگرمیوں کا نتیجہ یہ ہے کہ سارے کی ساری کاروائیاں، جنگیں جتنی لڑی جا رہی ہیں، جو کچھ واقعات ہو رہی، ساری کی ساری مسلم ملکوں کے اندر لڑی جا رہی ہیں۔ عالم اسلام میدان جنگ بنا ہوا، عالم اسلام میدان جنگ بنا ہوا۔ اور کمال یہ ہے، کمال یہ ہے کہ عالم اسلام میں جنگ لڑنے کے لیے سرمایہ بھی عالم اسلام ہی کا استعمال ہو رہا ہے۔ IS کے خلاف لڑی جانے والی جنگ کا تخمینہ ابھی قریب میں نے تلاش کیا تو مجھے ملا، اب تک $11 بلین کا خرچ آیا ہے۔ اور آپ کو یہ بات معلوم ہوگی، کہنے کے لیے امریکہ اپنی نگرانی میں جنگ لڑا رہا ہے، لیکن اس کا پیسہ یہی مسلم حکومتیں ادا کرنے پہ مجبور ہیں۔ بھائیو، بتاؤ یہ کون سی دین کی خدمت ہے جہاں مسلمانوں کا سرمایہ، مسلمانوں کی زمین مسلمانوں کے خلاف ہی استعمال ہو رہی؟ کون اس کا سبب ہے؟ لوگ کہیں گے عرب حکومتیں امریکہ کے ساتھ مل کر لڑ رہی ہیں۔ سوال یہ کہ اس صورتحال کو پیدا کس نے کیا؟ وہ صورتحال کس نے پیدا کی؟ کس نے یہ اعلان کیا کہ ہم کافروں سے پہلے ان مرتدوں سے لڑیں گے، ہم مغرب سے پہلے ان مسلم حکومتوں سے لڑیں گے؟ کس نے وہ امن و امان کے لیے خدشہ پیدا کیا جس کے نتیجے میں یہ جنگیں لڑی جانی پڑ رہی ہیں؟ بھائیو، مسلمانوں کے، اور آپ کو بتاؤں، اندازہ یہ ہے، ایک تخمینہ یہ ہے کہ IS سے جنگ کے نام پر اب تک جو جن لوگوں کو مارا گیا ہے، کم از کم 50,000 لوگ مارے گئے ہیں، پورے مسلمان ہیں۔ 50,000 لوگ کم از کم ایسے ہیں جنہوں نے اپنی جانیں گنوائی اس جنگ کے پیچھے۔ اس 50,000 مسلمانوں کے خون کی قدر و قیمت کا کوئی حساب دے سکتا ہے؟ بھائیو، بات اتنی ہی نہیں، آپ دیکھو مسلمانوں کے پاس اس سوچ کا اثر مسلمانوں پر کہاں کہاں ہوا، مسلمانوں کو کیا کیا قیمت چکانی پڑی۔ اگلی صورتحال یہ ہوئی کہ عرب ممالک اس فکر کے آنے سے پہلے، ان تنظیموں کے آنے سے پہلے، یا جہاد کے نام پہ یہ سب کچھ جو کر رہے ہیں، یہ سب کچھ کرنے سے پہلے عرب ممالک عام طور پہ امن و امان کا گہوارہ تھے، لیکن آج یہ امن و امان کی کیفیت رخصت ہوتی جا رہی ہے۔ اور صورتحال یہ ہے کہ عرب ممالک تو دور کی بات، حرمین کے امن و امان کو آج خطرہ درپیش ہے۔ آپ جانتے ہیں، پچھلے رمضان میں مدینہ طیبہ کے اندر بم بلاسٹ ہوا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر سے صرف 300 میٹر کے فاصلے پہ بم بلاسٹ ہوا، اور اس رمضان میں کعبۃ اللہ سے قریب اجیاد کے اندر، کعبۃ اللہ سے صرف 100 میٹر کے فاصلے پر اجیاد میں ایک بلاسٹ کو بلاسٹ ہونے کو ناکام بنا دیا گیا۔ بھائیو، یہ کون سی فکر ہے جو ہمارے امن و امان، ہمارے حرمین کے امن و امان سے کھلواڑ کر رہی؟ لوگ کہتے ہیں امریکہ لڑ رہا ہے، لوگ کہتے ہیں فلاں لڑ رہا ہے، سوال یہ ہے کہ یہاں آ کر بلاسٹ کرنے والے لوگ کون ہیں؟ اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے۔ بھائیو، دوسروں کو الزام دینے سے پہلے ہم اپنے سماج کی، اپنی فکر کا جائزہ لینے کی کوشش کریں۔ اور ابھی پچھلے کل دو دن پہلے کی بات ہے، سعودی عرب میں ایسے واقعات نہیں دیکھے گئے تھے۔ اب تک پولیس پر، سیکیورٹی پر حملے ہوتے تھے، لیکن کل پچھلے دنوں جو ہے پہلی مرتبہ یہ ہوا ہے، ہیئت الامر بالمعروف و نہی عن المنکر کے ایک ذمہ دار کو فجر کے وقت گولی مار دی گئی ہے۔
امن و امان کی دولت اتنی بڑی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسے احسان کے طور پہ گنایا. اس امن و امان کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, حرمین کے امن و امان کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. یہ قیمت ہم چکا رہے ہیں اس فکر کی جس فکر کو ہم سمجھتے ہیں کہ اسلام کے نام پہ نوجوانوں کو گمراہ کرنے والی فکر ہے. بھائیو اتنا ہی نہیں, اگلا نقصان کیا ہوا؟ اگلا نقصان یہ ہوا کہ اسی فکر نے دشمنوں کو یہ موقع دیا کہ وہ ہمارے گھر گھس کر ہمیں مار رہے ہیں. آج امریکہ اگر بمباری کر رہا ہے, کوئی یہ نہ سمجھے, کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہاں شکار بنائے جانے والے صرف IS کے لوگ ہیں. نہیں, میں یہ بات واضح طور پہ بتانا چاہوں گا, جن لوگوں کی نظر حالات پر ہے وہ جانتے ہیں. سیریا کے اندر بشار کے خلاف لڑنے والے لوگوں پر رشیا نے حملہ کیا, رشیا نے حملہ کیا. بین الاقوامی سطح پہ بیان اس نے یہ دیا کہ میں IS کے خلاف لڑنے کے لیے آیا ہوں. IS پہ بم کم گرائے یا برائے نام گرائے, بشار کے خلاف لڑنے والے مسلمانوں پر اس نے بم زیادہ گرائے, سنی مسلمانوں پہ اس نے بم کا زیادہ گرائے. یہ کس نے موقع فراہم کیا؟ کس نے موقع فراہم کیا کہ آؤ آ کر گھس کر ہمارے گھر میں ہمیں مارو؟ یہ موقع کس نے فراہم کیا؟ میرے بھائیو, ان حالات کے کہیں نہ کہیں ہم اور آپ ہی ذمہ دار نظر آتے ہیں. اور بات یہیں تک نہیں, میں آپ کے سامنے ایک سوال رکھنا چاہتا ہوں. بھائیو, IS لوگ اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ بہت حیثیتوں سے بات ہوئی, اس سے پہلے پروگراموں میں بھی آپ کے سامنے بات ہوئی, لیکن ایک سوال میں پھر دہرانا چاہتا ہوں. امریکہ نے عراق کے خلاف جنگ لڑی, آپ سب کو پتہ ہے عراق کا حکمران صدام حسین تھا, بڑا طاقتور حکمران سمجھا جاتا تھا. ایران کے خلاف جنگ لڑی, ہار نہیں مانی, 8 سال جنگ لڑی اس نے. خلیج کی پہلی جنگ میں اس نے ڈٹ کر مقابلہ کیا. لیکن اتنے مضبوط حکمران کو امریکہ نے جب طے کر لیا کہ اس کو گرانا ہے, گرا دیا. کتنے دنوں کے اندر؟ 1 مہینے سے کم مدت کے اندر اس کو گرا دیا. یہ جمی جمائی حکومت جس کے پاس اپنی فوج اور تربیت یافتہ فوج تھی, اسے 1 مہینے سے کم مدت میں امریکہ مار گرادا ہے, ختم کر دیتا ہے. اور یہ کتنا بڑا تماشا ہے. IS جو اس کے اپنے دعوے کے مطابق چند بکھرے ہوئے نوجوانوں کی ایک صرف ٹولی تھی, ان کو جنگ لڑنے کا کوئی تجربہ نہیں تھا. 3 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے اور اگلے 3 سال کے اندر بھی یہ جنگ ختم ہوتی نظر نہیں آتی. یہ کون سا تماشا ہے؟ یہ ہمارے اپنے ذرائع کو استعمال کر کے ہمارے اپنے علاقوں میں تماشا کرنے والی بات ہے. میرے بھائیو, ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جذباتی نوجوانوں کی جذباتیت یا ملک کی امت کے مسائل کو اپنے ہاتھ میں لینے کا دعویٰ کرنے والے نوجوانوں کی غلطیوں نے یہ موقع فراہم کیا ہے کہ دشمنان اسلام مسلمانوں کو مسلمانوں کی سرزمین میں گھس کر نقصان کر رہے ہیں. اور یہ نقصان صرف جانی مالی نہیں, جانی نقصان ہی نہیں, آپ یہ بات بھی دیکھیں, دشمن اسی بہانے آ رہا ہے یہاں کے تیل کو اور زیادہ آسانی سے لے کر جا رہا ہے. پہلے حکومتوں کے ساتھ معاہدے کے تحت لیتے دیتے تھے, اب مسلمانوں کی مدد کرنے کے نام پر یہاں سے تیل خریدا جا رہا ہے. اور یہ کیسا عجیب تماشا ہے, یہ کیسا عجیب تماشا ہے. IS کو سرمایہ کہاں سے ملتا ہے؟ اس پر جب بات ہوئی, تحقیق ہوئی, تو یہ بات سامنے آئی کہ IS تیل کے کنوؤں سے تیل بیچتی ہے اور تیل بیچنے کے بعد ہتھیار خریدتی ہے. اور بھائیو, یہ بات آپ تلاش کر کے دیکھو, تیل کے یہ خریدار کون ہیں اور ہتھیار ان کو بیچنے والے کون ہیں؟ تیل کے خریدار بھی وہی, ہتھیار بیچنے والے بھی وہی جو IS کا اس ملک سے, اس سرزمین سے خاتمہ کرنا چاہتے ہیں. یہ صورتحال کس نے پیدا کی؟ یہ موقع کس نے دیا؟ اور بتاؤ, اس سے مسلمانوں کا کون سا فائدہ ہو رہا ہے؟ کون سا ایسا فائدہ ہو رہا ہے جس کے لیے اتنی بڑی قربانی دی جا رہی ہے؟ میرے بھائیو, اتنا ہی نہیں, ایک اور بڑا نقصان میں آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں. اس وقت پورا عالم اسلام جنگ کے رنگ میں رنگا ہوا. میں یہ بات آپ کے سامنے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں, یہ صورتحال عالم اسلام کے لیے اچھی نہیں ہے. جنگوں کا یہ جاری رہنا, یہ جنگوں کا تسلسل عالم اسلام کے لیے اچھا نہیں ہے. اس کے پیچھے بڑا گہرا منصوبہ نظر آتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کوئی بھی ملک ایک لمبی مدت تک جب جنگ لڑتا ہے, پھر وہ خطہ, وہ علاقہ غیر مستحکم ہو کر رہ جاتا ہے. اور اکثر و بیشتر ایسے ملک جو لمبی جنگیں لڑتے ہیں وہ بکھر جاتے ہیں, ٹوٹ جاتے ہیں. آپ کے سامنے میں مثال دے سکتا ہوں, سوویت یونین بڑا طاقتور سپر پاور تھا, افغانستان کے ساتھ اس نے جنگ لڑی, 1988 کے اندر 88 کے اندر جنگ چھوڑ کر میدان سے وہ بھاگا. میدان سے بھاگنے کے بعد اس کی یہ صورتحال ہوئی, وہ سوویت یونین کو برقرار نہ رکھ سکا, اس کے اندر چھوٹی چھوٹی ریاستیں تقسیم ہو گئی.
آپ یہ صورتحال گریٹ برٹن کے ساتھ تعلق سے بھی دیکھ لیجئے. جنگ عظیم کے اندر گریٹ برٹن نے جب حصہ لیا, دوسری جنگ عظیم کے اندر خاص طور پر دنیا کی بہت بڑی طاقت تھی, بہت سارے ملکوں کو اس نے اپنی ماتحتی میں رکھا ہوا تھا, لیکن جنگ عظیم کے نقصانات کے بعد اس قدر زیادہ کمزور ہوئی کہ گریٹ برٹن کو ان تمام ممالک کو آزادی دینی پڑی جن کے اوپر اس کی مضبوط گرفت تھی. بھائیو یہ لگتا ہے کہ دشمنان اسلام ان ممالک کے اندر ان جنگوں کے سلسلے کو جاری رکھ کر ان کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں, اور اللہ نہ کرے اگر اس مقصد میں کامیاب ہو گئے. ماہرین کا ماننا یہ ہے کہ ملک شام کو تین حصوں میں بانٹنے کا پورا منصوبہ ہے, ملک شام کو تین حصوں میں بانٹنے کا پورا منصوبہ ہے, اور اس سے آگے بڑھ کر خود سعودی عرب کو اس وقت تین حصوں میں بانٹنے کا پورا منصوبہ ہے. ایک علاقہ یمن کی طرف کا جنوب کا وہ حوثیوں کے ذریعے ایران کے حوالے کرنے, دوسرا علاقہ حجاز کا یہ بین الاقوامی برادری کے حوالے کر دینے کے حرمین عالمی اسلام کی چیز ہے, اور چوتھا علاقہ نجد کا علاقہ یہ مختلف قسم کے قبائل کو آپس میں لڑا کر ان کے اختیار میں دینے کی پوری منصوبہ بندی ہے. اور میرے بھائیو اللہ نہ کرے یہ جنگیں ایسی ہی چلتی رہی, حالات ایسے ہی غیر مستحکم ہوتے رہے, اور اللہ نہ کرے یہ ملک بکھر گئے, کیا ہوگا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. آج ہم ایک فلسطین کے لیے رو رہے ہیں, ایک فلسطین کے لیے آج ہم آواز اٹھا رہے ہیں. آج ہمیں افسوس ہے کہ اس فلسطین پر ہم مسلمانوں کا قبضہ نہیں رہا, دشمن اس پر غالب آ گیا. اللہ نہ کرے اگر یہ صورتحال اپنے انجام کو پہنچی, یہ عرب ممالک غیر مستحکم ہوئے, میرے بھائی اللہ نہ کرے وہ دن ہمیں نہ دکھائے. وہ صورت بھی ہو سکتی ہے کہ حرمین کے تحفظ پہ ویسے ہی سوالات کھڑے ہو جائے جس قسم کی صورتحال مسجد اقصیٰ کے سلسلے میں ہم دیکھ رہے ہیں. بھائیو یہ کوئی چھوٹا نقصان نہیں, یہ سارے مواقع کون فراہم کر رہے ہیں, کون سی فکر ہے, ان کے پیچھے کون لوگ ہیں, بات وہی ہے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. ہم لوگوں میں سے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں وہی ان حالات کے ذمہ دار بنتے نظر آ رہے ہیں. بھائیو اگلا نقصان یہ بھی ہے آپ دیکھیں کہ یہ جو حالات بگڑے ہیں ان حالات سے مستفید کون ہو رہا ہے, فائدہ کس کا ہو رہا ہے. آپ دیکھیں علاقے کے اندر دو بڑی چیزیں, دو بڑی حکومتیں سمجھی جاتی ہیں, یا پھر کم از کم ایک اسرائیل ہے اور دوسرا ایران ہے. ایران اور اسرائیل اس پورے منظر نامے میں دو ایسے ملک ہیں جو کہیں بھی متاثر ہوتے نظر نہیں آ رہے. متاثر کون ہو رہے ہیں؟ یہ سارے عرب ممالک ہو رہے ہیں, یا علاقے کے دوسرے افریقی ممالک ہو رہے ہیں, کچھ افریقی ممالک ہو رہے ہیں. اور جب یہ نقصان میں رہیں گے سیدھا فائدہ کس کا ہوگا؟ ایران کا ہوگا. اسرائیل کا فائدہ ہوگا یا اسرائیل کا غلبہ ہوگا یا ایران کا غلبہ ہوگا؟ اور محققین تو کہتے یہ ہیں یہ دونوں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. اور یہی بات ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس خطے میں حقیقت میں دشمنوں سے ہم نہیں لڑ رہے ہیں, یہ اپنے لوگ ہیں جو اپنے لوگوں کا نقصان کر رہے ہیں. اس حقیقت کو ہم اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بھائیو بڑی تیزی کے ساتھ, میں نے وقت کافی لے لیا, بڑی تیزی کے ساتھ دو تین اور نقصانات آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں. ایک بڑا نقصان یہ ہوا ہے کہ ان تنظیموں کی وہ حرکتیں جو اسلام کی نظر میں وحشیانہ, ان تنظیموں کی طرف سے جن انسانی جانوں کے ساتھ کھلواڑ جس طریقے سے ہوا, زندہ انسانوں پہ بلڈوزر چلایا جا رہا ہے, زندہ انسانوں کو جلا آگ میں جلا دیا جا رہا ہے, زندہ انسانوں کو پانی میں ڈبو دیا جا رہا ہے, زندہ انسانوں کو چھری سے ذبح کیا جا رہا ہے, ان مناظر نے اسلام کی شبیہ کو بگاڑا ہے. ان مناظر کو اسلامی شبیہ کو بگاڑنے کے لیے استعمال کیا گیا, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اسلام دہشت گرد ہے یا دہشت گردی ہے, اس فکر کو پروان چڑھانے میں پوری مدد ملی ہے. بھائیو یہ بات میں بتانا چاہوں گا, اللہ کا فضل و کرم ہے, دشمن اس منصوبے میں کہیں نہ کہیں ناکام ہوئے ہیں, لیکن اسلام پر دہشت گردی کا الزام آیا ہے. اس الزام میں دشمنان اسلام سے آگے بڑھ کر ایسی سرگرمیوں کا ایک بڑا حصہ ہے, اور اس کا نتیجہ کیا ہوا آپ کو پتا ہے؟ ایک بڑا نقصان ہے. اللہ کا فضل و کرم ہے اب تک کامیاب نہیں ہوئے, لیکن اللہ نہ کرے یہ کامیاب ہو گئے, دوسرا بڑا نقصان ہے. دنیا کو یہ سمجھایا جا رہا ہے مولویوں والے دین رہے گا یہی دہشت گردی جنم لیتی رہے گی, اس لیے ہونا کیا چاہیے, مفکرین والا دین آنا چاہیے, مثقفین کا دین آنا چاہیے, انٹلیکچوئلس کا دین آنا چاہیے جو بہت زیادہ ماڈرن تھنکنگ رکھنے والے ہیں, ایسے لوگوں کا دین آنا چاہیے. دین کی صحیح ترجمانی کرنے والوں کو بدنام کر کے, دین کی تاویلات کرنے والے, دینی مفاہیم کو بدلنے والے, دینی احکام میں ترمیم کرنے والے لوگوں کے دینی ماڈل کو دنیا کے سامنے لانے کی بات کر رہے ہیں. اس کا کون ذمہ دار ہے؟
اس کا کون ذمہ دار؟ کر اگر ایسی سوچ کو، ایسے دین کو، دین کے ایسی تاویل کرنے والے مثقفین کو، مفکرین کو بڑھاوا دیا جائے گا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ لوگ ہیں جو دین کے نام پہ انتہا پسندی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جو دین کے نام پر اس قسم کی کاروائیوں کو انجام دے رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، ایک اور نقصان یہ ہوا کہ اس قسم کی سرگرمیوں کے نتیجے میں مسلمانوں کو ایک دہشت گرد کی حیثیت سے متعارف کروانے کی کوشش کی گئی، انجام کیا ہوا؟ دعوت دین کے جو مواقع بین الاقوامی سطح پر میسر تھے یا اس ملک کے اندر میسر تھے، وہ مواقع ہم سے چھنتے جا رہے ہیں۔ آج ہر وہ نوجوان، آج وہ ہر وہ عالم، ہر وہ مبلغ جو اپنی سرگرمیاں دعوت کے میدان میں بے باکی کے ساتھ جانا جاری رکھنا چاہتا ہے، وہ ایک قسم کے ڈر کے ساتھ جینے پہ مجبور ہے کہ پتہ نہیں کب میری تعمیری سرگرمیوں کو تخریب کی شکل دے دی جائے گی، کب میری سرگرمیوں کو دہشت گردی سے جوڑ دیا جائے گا۔ یہ صورتحال پیدا کرنے والے کون ہیں؟ یقیناً دشمنان اسلام ہیں، یقیناً مسلمانوں کا برا چاہنے والے، لیکن یہ موقع فراہم کرنے والے کون ہیں؟ اس ملک کے اندر بالخصوص آپ جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں کچھ نوجوانوں کے بارے میں یہ بات مشہور ہوئی، کیرل چھوڑ کے کیرلا سے وہ لوگ آئی ایس آئی ایس جوائن کرنے گئے۔ حقیقت کیا ہے؟ اللہ بہتر جانتا ہے، متضاد قسم کی خبریں ہیں، لیکن اگر مان لیں کہ یہ خبر صحیح تھی تو ان نوجوانوں کے اس اقدام کی وجہ سے پورے کیرل، پورے جنوبی ہند کا ماحول مخدوش ہوا ہے۔ تعلیمی اداروں پہ اس کی اسکریننگ ہو رہی ہے، تعلیمی ادارے جہاں پوری صفائی کے ساتھ صحیح اسلام کی ترجمانی کی جا رہی ہے، ان کو دہشت گردی سے جوڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اور آپ یہ بات دیکھیں، دعات سے ہی نہیں، مسلمانوں کی دعوت و تبلیغ اسلام کے تعارف کے سلسلے میں ہو یا پھر تعلیم کے سلسلے میں، مسلمان جو سرگرمیاں انجام دے رہے تھے وہ بھی مخدوش ہو گئیں۔ یہ کون سا سودا، یہ کون سا سودا ہے؟ چند جذباتی نوجوان اگر ایسی حرکت کر رہے ہیں، ان کی وجہ سے مسلمانوں کو اتنا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اور جیسے میں نے کہا، اگر وہ کر رہے اس لیے کہ حالات اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، یہ ایجنسیاں بہتر جانتی ہیں کہ واقعی وہ لوگ وہاں شریک ہیں یا لڑ رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، ایجنسیاں بہتر جانتی ہیں، لیکن اگر انہوں نے کیا ہے، حالات کو غیر مستحکم کرنے میں ان کا کتنا بڑا کردار ہے، آپ اندازہ لگائیں۔ یہ بہت بڑا نقصان ہے کہ ہم نے چند وقتی جذباتی اقدامات کے ذریعے دعوتی میدان کا ہم نے سودا کر لیا ہے۔ میرے بھائیو، ایک اور بڑا نقصان یہ ہے، اسی سے جڑی ہوئی بات، کہ پرانے زمانے سے یہ ہوتا رہا ہے کہ اس ملک کے اندر غیر مسلم، ہندو، کرسچن، مسلمان سب باہر سے یا نارائز کے دوسرے لوگوں کے دوسرے ملکوں سے فنڈز لاتے ہیں، یہاں رفاہی کاموں پر خرچ کرتے ہیں، خدمت خلق پہ خرچ کرتے ہیں، تعلیم پر خرچ کرتے ہیں، ان سب چیزوں پہ خرچ کرتے ہیں، لیکن اسی صورتحال، انہی تنظیموں کی پیدا کردہ صورتحال کا یہ نتیجہ ہے کہ آج اگر کوئی باہر سے کوئی فنڈ لاتا ہے یا اندر سے ہی کوئی فنڈ کلیکٹ کرتا ہے، تو اس کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے کہ کب اس کا سلسلہ دہشت گردی سے دوڑ دیا جائے، کب الزام لگ جائے کہ تم نے دہشت گردوں کو فنڈنگ کی ہے، اس کا اندازہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو، یہ کتنا بڑا سودا ہم نے کیا، کتنے رفاہی کام ہیں جو اس سے متاثر ہوں گے، کتنے تعلیمی کام ہیں۔ آج مسلم قوم کو ضرورت ہے، حکومت کی طرف سے خاطر خواہ فنڈ نہیں ملتے کہ مسلم قوم کی تعلیمی صورتحال کو اونچا اٹھایا جائے۔ اگر کہیں سے باہر سے ان کی تعلیم پہ خرچ کرنے کے لیے پیسہ آتا تھا، آج اس اسکریننگ کی وجہ سے، اس مخدوش صورتحال کی وجہ سے لگتا یہ ہے کہ رہی صحیح تعلیمی صورتحال مسلمانوں کی اور بگاڑ دی جائے گی۔ مدرسوں کے ذریعے مسلمانوں کی تعلیمی گراف کو اٹھانے میں بہت مدد ملتی تھی، لیکن لگتا ہے کہ اس کے ذریعے مدرسوں کی یہ بات دروازے بھی بند ہوں گے اور مسلمانوں کو اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ یہ کتنا بڑا نقصان ہے جو ہم اور آپ اٹھا رہے ہیں۔ اور میرے بھائیوں، ایک بڑا نقصان آپ کے سامنے میں بتانا چاہوں گا کہ ان تنظیموں کی وجہ سے، بالخصوص آئی ایس آئی ایس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی۔ ماضی قریب تک آئی ایس آئی ایس، جب تک چار سال پہلے تک کی صورتحال، دنیا میں دہشت گردی کی بات آتی تھی، غیر جانبدار تمام میڈیا، غیر جانبدار این جی اوز اور غیر جانبدار حکومتیں دو ٹوک یہ کہتی تھی کہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد اسرائیل ہے جو فلسطینیوں پہ ظلم ڈھاتا ہے۔ اور آج یہ صورتحال ہے، دہشت گردی کی جب بات آتی ہے، اسرائیل منظر نامے سے غائب ہو چکا ہے، دہشت گردی کا یہ الزام آئی ایس آئی ایس کے ذریعے مسلمانوں کے سر پہ تھوپ دیا گیا۔
سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ فلسطینی کاز کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہوا، ان تنظیموں کی کارکردگی کی وجہ سے فلسطینی کاز متاثر ہوا، فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جس کے ساتھ ہندوستانی عوام تاریخ کے ہر دور میں کھڑی رہی، تاریخ کی ہر دور میں ہندوستانی حکومتیں جن کا ساتھ دیتی رہی ہیں، آج اسی فلسطینی کاز کو اتنا بڑا نقصان پہنچا ہے کہ دہشت گردی کے نام پہ سب سے پہلے اسرائیل کا نام آتا تھا، آج اسرائیل لوگوں کے ذہن پہ نہیں آتا، آئی ایس آئی ایس کے نام پہ دولہ اسلامیہ یا پھر وہ حکومت آتی ہے جو مسلمانوں کے نام سے جڑی ہوئی ہے۔ بھائیو یہ بہت بڑا نقصان ہے، اور یہی میں نے بات کہی، اس ساری صورتحال سے مستفید اگر ہو رہا ہے یا تو ایران ہے یا پھر اسرائیل ہے، اس صورتحال کو مجھ کو اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور آخری دو باتیں صرف کہہ دوں، بھائیو بہت سارے نوجوان یہ سمجھتے ہیں، بہت سارے نوجوان یہ سمجھتے ہیں جن کو یہ کہا سکھا دیا جاتا ہے، اور میں خاص طور پہ عرب دنیا کی بات کر رہا ہوں، کہ یہ سکھا دیا جاتا ہے بم لگاؤ کسی جگہ بلاسٹ کرو تم سیدھے جنت میں چلے جاؤ گے، یہ سکھایا جاتا ہے، اور اسی کے نتیجے میں یہ صورتحال پیش آ رہی ہے۔ یہ بات آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا، اسلامی شریعت کی نظر میں اس قسم کی کاروائی کو اسلام جائز نہیں قرار دیتا، یہ خودکشی کے زمرے میں آتی ہے، اہل علم کے فتاوی اس سلسلے میں موجود ہیں، آپ جا کر دیکھ لیں۔ لیکن یہ ایک بات میں کہنا چاہوں گا، جن کے سامنے جا کے وہ بلاسٹ کرتا ہے، وہ نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ میں جا کر چار غیر مسلموں کے سامنے بلاسٹ کر کے چار کو مار دوں گا، چار کافروں کو زمین سے مٹا کر میں اسلام کی بہت بڑی خدمت کر رہا ہوں۔ یاد رکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من قتل معاہدا لم یرہ رائحة الجنة وان رائحتها لتوجد من مسيرة 40 یوما یا 40 عاما۔ اللہ کے نبی نے کہا، جو کسی ایسے غیر مسلم کو قتل کرتا ہے جس کے ساتھ مسلمانوں کا معاہدہ ہے، ایسے معاہدے والے غیر مسلم کو قتل کرنے والا شخص جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، حالانکہ جنت کی خوشبو 40 دن کی مسافت سے محسوس کی جا سکتی ہے۔ ایسا قتل جائز نہیں ہے، اور ایسے نوجوانوں کو یہ بات میں بتانا چاہوں گا، اہل علم میں سے بعض نے بڑی پتے کی بات کہی ہے کہ یہ وہ دور ہے جس دور میں اسلام کے لیے مرنے سے زیادہ اسلام کے لیے جینے کی ضرورت ہے، آج کے دور میں اسلام کے لیے مرنے سے زیادہ اسلام کے لیے جینے کی ضرورت ہے۔ تم اسلام پہ عمل کرو، اسلام کی پاکیزہ تعلیمات کا نمونہ اپنے آپ کو بناؤ، تم اپنی ذات کو مسلمانوں کے لیے نہیں پوری انسانیت کے لیے خیر کا منبع بناؤ، خیر پہنچانے والا بناؤ۔ چار غیر مسلموں کو دنیا سے ختم کرنے کے مقابلے میں اپنے اخلاق و کردار سے متاثر کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کا رشتہ جوڑنے کی کوشش کرو، اسلام کے لیے جینا اسلام کے لیے مرنے سے زیادہ اہم ہے آج کے دور میں، اور سچائی یہ ہے کہ اسلام کے لیے جینا اسلام کے لیے مرنے سے زیادہ مشکل ہو سکتا ہے، لیکن اس میں جو فضیلت ہے اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو جینا پڑے گا۔ ان جذباتی باتوں سے اوپر اٹھ کر اہل علم، معتبر اہل علم، امت کے علماء جو انبیاء کے وارث ہیں، خیر سے اللہ تعالیٰ امت کو خالی نہیں کرے گا، ایسے نہیں ہو سکتا کہ امت کے سارے علماء بکھ جائیں، ڈرپوک ہو جائیں، امت کے حق میں نفاق کا شکار ہو جائیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ جو وقت کے علماء ہیں ان کی زیر نگرانی رہ کر یہ ادب سیکھو کہ آج کے دور میں اسلام کے لیے مرنے سے زیادہ اسلام کے لیے جینا زیادہ اہم ہے۔ اور آخری بات میں یہ کہنا چاہوں گا، میرے بھائیو دنیا کے حالات جس قدر زیادہ سادہ نظر آتے ہیں اتنے سادہ نہیں ہیں، یہ کٹ پتلی کا کھیل ہے جس کے پیچھے الگ الگ قسم کی منصوبہ بندیاں ہوتی ہیں۔ میں یہ بات آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا، بالخصوص عالم اسلام کے تناظر میں مغربی حکومتیں دو طرفہ کھیل کھیلتی ہیں، ایک طرف حکمرانوں پہ دباؤ ڈالتی ہیں، حکمرانوں پر مختلف قسم کے ذرائع استعمال کر کے، این جی اوز کے ذریعے، انسانی حقوق کے مختلف کمیشنوں کے ذریعے، بین الاقوامی چارٹر کے ذریعے، مختلف ذرائع سے مسلم حکومتوں پہ یہ زبردستی مسلط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسلامی نظام کے بجائے سیکولر نظام کو وہ لانے کی کوشش کریں، اور دوسری طرف انہی حکمرانوں کی ان غلطیوں کو یا ان کی خرابیوں کو یا ان کی کمزوریوں کو میڈیا میں اچھال کر نوجوانوں تک پہنچا کر، یا اسلام پسند جن کو کہا جاتا ہے ان تک پہنچا کر ان حکمرانوں کے خلاف ان کو اٹھا کھڑا کرتے ہیں۔ بھائیو اس میں اس کھیل کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ایک طرف وہی بگاڑ بھی لانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اسی بگاڑ کو استعمال کر کے مسلم نوجوانوں کو مسلم حکمرانوں کے خلاف مسلم علماء کے خلاف استعمال کرنے کی بات کرتے ہیں۔ اس صورتحال کو سمجھ کر تاریخ کے ہر دور کی طرح
امت کے نوجوان، امت کے علماء کے ساتھ اور امت کے حکمرانوں کے ساتھ مل کر چلیں گے، تبھی جا کر اس مشکل صورتحال سے ہم لوگ باہر نکلیں گے، ورنہ جتنا نقصان ہم لوگ اب تک جھیل چکے ہیں، جانی مالی اور پھر اتنا ہی نہیں، اپنے اپنے ہر قسم کے نقصانات کہیے، کتنے بچے ہیں جو یتیم ہیں، کتنی عورتیں ہیں جو بیوہ ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو مستقل معذور ہو چکے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں کہ دنیاوی اعتبار سے ان سے کمانے دھمانے والے، ان کی کمائی کا ذریعہ بننے والے لوگ ان سے دور ہو چکے ہیں، ایسا پتہ نہیں اور کتنا زیادہ ہم کو قربانی دینی پڑے گی اور زیادہ کتنا نقصان ہمیں اٹھانا پڑے گا اگر ہم نے ان غلطیوں کی اصلاح نہیں کی۔ بھائیو بات بہت دور گئی، وقت میں نے تھوڑا زیادہ ہی لیا، لیکن میں جو بات کہنا چاہ رہا تھا وہ بہت واضح پیغام ہے کہ میرے بھائیو آج اگر ہماری صورتحال بگڑی ہے، اس میں یقیناً دشمنوں کی منصوبہ بندیاں، ان کی اپنی کارکردگیاں، ان کی اپنی کوششیں سب کچھ ہیں، لیکن ان کے پیچھے کہیں نہ کہیں ہماری اپنی کمزوریاں، ہماری اپنی غلطیاں ہیں۔ اگر ہم اپنی غلطیوں پہ قابو پالیں تو جیسے میں نے کہا دشمن ہمیشہ سے ہے، آج سے زیادہ کبھی وہ کامیاب نہیں تھا، اس لیے کہ آج سے زیادہ ہم اس کے اعلی کار کبھی بنے نہیں تھے، اس لیے اپنے آپ کو ایسا بناؤ کہ ہم اسلام کی خدمت کریں گے لیکن کسی اور کا اعلی کار بنے بغیر کریں گے، ہم ایسی غلطیاں نہیں کریں گے جن کی قیمت پوری امت کو چکانی پڑے۔ اور مختصر الفاظ میں وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی سر بلند رہو گے اگر صحیح معنوں میں ایمان والے ہو جاؤ گے، ایمان والے بنو، اہل علم کے ساتھ دینی مسائل میں اہل علم کے ساتھ جڑ کر، دنیاوی مسائل میں اپنی حکومتوں اپنے ذمہ داروں کے ساتھ مل کر چلنے والے بنو، ان کے اندر کمزوریاں، ان کے اندر غلطیاں ہو سکتی ہیں، ان کو تنبیہ کرو، ان کو نصیحت کرو۔ وقت کے علماء کا یہی طریقہ تھا، فتنہ خلق قرآن کے موقع پر حکمران نے خلق قرآن کا مسئلہ، جسے خود امام احمد بن حنبل نے کفر کا مسئلہ قرار دیا، حکمران زبردستی لوگوں سے وہ عقیدہ منوانا چاہتا تھا، لیکن اس کے باوجود امام احمد بن حنبل اور دیگر اہل سنت کے علماء نے، محدثین نے ان حکمرانوں کو نصیحت کی، ان حکمرانوں کے سامنے مسئلہ صحیح واضح کیا، لیکن کبھی حکمرانوں کے سامنے عوام کو لا کر کھڑا کرنے کی کوشش نہیں کی، کبھی انہوں نے عوام کو ان کے سامنے لانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ آگے بڑھ کر لوگوں نے کہا کہ اے امام آپ ایک اشارہ کر دیجئے، یہ لوگ منتظر ہیں، یہ اشارے کے منتظر ہیں کہ وہ لوگ سامنے کھڑے ہو جائیں گے۔ امام احمد بن حنبل نے کہا تھا کہ ہرگز نہیں، میرا تو یہ معاملہ ہے اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میری ایک ہی دعا قبول ہوگی، اس دعا کو بھی میں اپنے حکمران کے حق میں کروں گا، اس لیے کہ وہ سدھر گیا تو سارے کے سارے معاملات سدھر جائیں گے۔ بھائیو خرابیوں کی اصلاح کے شرعی طریقے اپناؤ، بغاوت کا یہ مزاج، ٹکراؤ کی یہ صورتحال، اس نے مسلمانوں سے بہت بڑی قیمت وصول کر لی ہے، امت سے اور زیادہ قیمت نہ لو، امت کا اور زیادہ نقصان نہ کرواؤ۔ میں نے جو بات کہنی چاہی اسے سادہ الفاظ میں میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج امت کی صورتحال اگر خراب ہے، اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں امت کی اپنی غلطیوں کا بہت بڑا عمل دخل ہے، دوسروں کی منصوبہ بندیوں کے ساتھ، دوسروں کی اپنی کوششوں کے ساتھ۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنی داخلی معاملات کی اصلاح کر لیں، باہر کے دشمن کو گھر کے بھیدی سے فائدہ اٹھانے نہ دیں، ورنہ گھر کا بیدی لنکا ڈھاتا ضرور ہے، اس لیے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہی سنی گئی ہیں، ان پر کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر دوسروں کو سمجھانے اور سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔